کیوں ہم اس کتاب کو پڑھیں؟ ماہ الاصول الثلاثہ باختصار، اختصار کے ساتھ یہ اصول ثلاثہ کیا ہے؟ ما هي الثمرة التي نجنيها من دراستنا الاصول الثلاثة؟ کیا فائدہ ہے اس اصول ثلاثہ کو پڑھنے سے؟ محتوى هذا المتن او فارسة هذا المتن، اس کتاب کے کتنے اقسام ہیں، کتنے فہرسہ کیا ہے؟ وقلنا هذا المتن ينقسم الى خمسة اقسام، المسائل الاربع، یہ متن کے پانچ اقسام ہیں، پہلی چیز مسائل الاربع، المسائل الثلاثة، مسائل الثلاثة، لماذا ندرس التوحيد، کیوں توحید کو پڑھا جائے، شرح الاصول الثلاثة، اصول الثلاثة کی شرح، الخاتم، خاتم. نبدأ الآن بالقسم الأول، پہلے قسم کا آغاز کرتے ہیں، المسائل الأربع. مسائل الأربع کیا ہے؟ ما هي المسائل الأربع؟ کیا ہے مسائل الأربع؟ المسائل الأربع جمعت في سورة العصر. مسائل الأربع کا مجموعہ جو اس کو سورة العصر میں پیرو دیا گیا ہے. جمعت في سورة العصر. مسائل الأربع کو یہ سورة العصر کے اندر موجود ہے مسائل الأربع. نعم. العلم، پہلی چیز علم، والعمل، عمل، والدعوة، والدعوة، والصبر، والصبر. لابد اولا ان نتعلم، ضروری ہے سب سے پہلے ہم اسے جانیں. فاذا تعلمنا نعمل بما تعلمنا، جب جان لیں ہم، حاصل کر لیں جو ہم نے حاصل کیا ہے، اسے اس پر عمل کریں. واذا تعلمنا وعملنا ندعو، جب ہم علم حاصل کر لیں اور عمل کر لیں تب دوسروں کو دعوت دیں. ونصبر، اور صبر سے کام لیں. نصبر اولا على العلم، صبر سے کام لیں علم حاصل کر لیں. ونصبر على العمل، اور صبر کریں عمل کرنے میں بھی. ونصبر على الدعوة، صبر کریں دعوت کا پیغام دینے میں بھی. صنعنا هذا في الدنيا بإذن الله، جبنا عن أسئلة القبر، اگر ہم دنیا میں چاروں سوالوں پر صحیح سے عمل پیرا ہوں گے تو انشاءاللہ قبر کے سوالوں کا جواب ہم بآسانی دے لیں گے. نعم. اذن المسائل الأربع علم وعمل ودعوة وصبر. مسائل الأربع علم، عمل، دعوة أو صبر. من أراد الربح يأتي بهذه المسائل الأربع، وغير الذي لا يأتي بهذه المسائل الأربع هو خاسر. نعم. جو فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، وہ چاہے کہ وہ کامیاب ہو جائے، تو ان چاروں چیزوں پر عمل کرنا لازمی ہوگا، اور جو ان چاروں چیزوں میں سے کسی ایک کو بھی چھوڑ دے گا تو گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو، دنیا ختم. نعم. يقسم العلماء رحمهم الله تعالى الصبر الى ثلاثة اقسام. علماء نے صبر کے تین قسمیں بتائی ہیں. صبر على طاعة الله حتى تؤدى، كالصبر على الصلاة، الصبر على الصيام. اللہ کی اطاعت کرنے میں جو صبر کرنا، تاکہ ہم صحیح طرح سے نماز یا روزہ صحیح طرح سے اس کی ادائیگی کر سکیں. والثاني الصبر عن معصية الله حتى تجتنب، الصبر عن المحرمات. صبر کریں اللہ کے حرام کردہ چیزوں سے بچنے میں، آپ حرام کردہ چیزوں سے بچیں گے تو گویا اس میں بھی آپ کو صبر کرنا ہوگا. والرابع الصبر على اقدار الله، ما يقدر الله على العباد، مرض، فقر، ابتلاء. نعم. صبر کریں اللہ تعالی نے جو ہمارے مقدر میں لکھ دیا ہے، کہیں مرض ہو گیا، غریبی آ گئی، محتاجی آ گئی، کوئی بھی پریشانی آ گئی، تو اس کو سمجھ لیں کہ اللہ نے ہمارے تقدیر میں لکھ دیا ہے، ہمارا نکل جائے گا. اذن اخذنا الان المسائل الاربع، ہم نے مسائل اربع کو جانا. وقلنا الدليل عليها سورة العصر، اس کی دلیل یہ ہے کہ سورة العصر ہے. واخذنا اقسام الصبر الثلاث، اور صبر کے جو تین قسمیں ہیں اس کو بھی ہم نے جان لیا. والله اعلم، اللہ تعالیٰ زیادہ جانتا ہے.